किसी गांव में दो गरीब मियाँ बीवी रहते थे। इनके 14 बच्चे थे। जब 15वां बच्चा पैदा हुआ तो बाप ने अपने बड़े बेटे से, जिसका नाम बूल बुलक्कड़ था, कहा, प्यारे बुलक्कड़, अब तुम बड़े हो गए हो, आखिर कब तक यूं ही पड़े पड़े रोटियां तोड़ते रहोगे? जाओ और कुछ काम धंधा करो। मेरी आमदनी कम और खाने वाले बहुत ज्यादा हैं। मैं अब तुम्हारा बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकता। मियाँ बूल बुलक्कड़ का काम अपने छोटे बहन भाइयों को सताना और दिन भर शरारतें करना था। अपने वालिद की ये बात सुनकर पहले तो उन्हें बड़ा गुस्सा आया, लेकिन सोच विचार के बाद उनकी समझ में अपने वालिद की बात आ गई। बुलक्कड़, तुमने किस चीज की कमी है? खूबसूरत हो, जवान हो, तंदुरुस्त हो और फिर अक्ल में भी अरस्तु से कम नहीं। अगर चाहो तो अपनी अक्लमंदी से काफी दौलत कमा सकते हो। ये सोचकर मियाँ बूल बुलक्कड़ घर से निकल खड़े हुए और बहुत दिन तक इधर उधर की खाक छानते रहे। जब वापिस आए तो उन्होंने लोगों में ये बात मशहूर कर दी। लोगों, मैं बड़े बड़े जादूगरों से जादू सीख कर आया हूँ और हर शख्स की मुश्किल मिनटों में दूर कर सकता हूँ। चंद ही दिनों में मियाँ बूल बुलक्कड़ की शोहरत दूर दूर तक फैल गई। जब किसी शख्स को कोई मुसीबत पेश आती तो वो सीधा इनके पास आता और मियाँ बुलक्कड़ इसे उल्टे सीधे मशवरे देकर पैसे खरे कर लेते। गांव में उन्होंने अपना एक नया मकान भी बना लिया था, जिसके दरवाजे पर बड़ा सा बोर्ड लगा था और उस पर लिखा था, मुट्ठी में बंद है आपकी मुश्किल का हर हल, डॉक्टर बूल बुलक्कड़। करना खुदा का क्या हुआ कि बादशाह के महल से उसकी सोने की प्लेटें गायब होना शुरू हो गईं और ये मामूल बन गया। बादशाह खाना खाता और उधर प्लेटें गायब हो जाती। हर जगह ढूंढते ढूंढते लोग थक जाते, मगर वो ऐसे गायब होती कि जैसे आसमान ने निगल लिया हो या जमीन हड़प कर गई हो। बादशाह ने चोर को पकड़ने के बहुत से तरीके आजमा लिए, मगर चोर हाथ में ना आया। आखिर तंग आकर बादशाह ने पूरे मुल्क में ऐलान करवा दिया, जो शख्स चोर को पकड़ कर लाएगा इसे बहुत से शाही इनामात से नवाजा जाएगा। इनाम का लालच सुनकर दूर दूर से लोग भागते हुए आए और उन्होंने जो कुछ हो सकता था किया, लेकिन चोर को फिर भी ना पकड़ सके। एक दिन बादशाह गुस्से से बोला, कहाँ है वो, कहाँ है वो? वज़रा डरते हुए पूछने लगे, आली जां, कौन, किसके बारे में आप दरियाफ्त कर रहे हैं? बादशाह बोला, वही बूल बुलक्कड़ जो कहता है कि मैं हर मुश्किल आसान कर देता हूँ, और मैं काफ़ी अरसे से सुनता आ रहा हूँ कि वो बहुत बड़ा जादूगर है। चलो आज उसे भी आजमा कर देख लेते हैं कि वो कितने पानी में है। दूसरे दिन बादशाह के हुक्म के मुताबिक शाही सिपाही बूल बुलक्कड़ को उसके घर से उठा लाए। बादशाह सलामत इस वक्त मिट्टी की प्लेटों में खाना खा रहे थे, क्योंकि सोने की तमाम प्लेटें चोरी हो चुकी थी। वो बूल बुलक्कड़ से बोले, शाही प्लेटें गायब हो गई हैं, समझ लो चुराई गई हैं। किसने चुराई ये अब तुम्हें बताना होगा, कहाँ है ये भी पता तुम्हें ही चलाना होगा। महल के तय खाने में बंद होकर जाओ, 3 दिन की मोहलत दी जाती है तुम्हें। अगर 3 दिन के अंदर अंदर तुमने चोर का सुराग ना लगाया तो शहर के बड़े चौक में तुम्हें फांसी पर लटका दिया जाएगा। सिपाहियों ने मियाँ बूल बुलक्कड़ को ले जाकर अंधेरे तय खाने में बंद कर दिया। मियाँ बूल बुलक्कड़ जोर जोर से चिल्लाने लगे, हाय अल्लाह, अब मैं क्या करूं? अगर मुझे पहले पता चल गया होता तो मैं पिछले दरवाजे से फरार हो जाता। ए खुदा, ए मेरे रब, मेरी मदद कर और किसी ना किसी तरीके से चोर को पकड़वा दे, वरना मैं बेगुनाह ही मारा जाऊंगा। शाम के वक्त नौकर ने तय खाने का ताला खोला और आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियां उतरकर खाने की ट्रे बुलक्कड़ के सामने रख दी। बुलक्कड़ अपने ख्यालों में खोया हुआ था और मुंह ही मुंह में कुछ बड़बड़ा रहा था। मैंने किस मनहूस घड़ी में ये पेशा इख्तियार किया, कोई और अच्छा हुनर सीख लेता
تو آج اس مصیبت میں گرفتار نہ ہوتا. صرف 3 میرے مولا, صرف 3, اور ان تینوں میں سے ایک گیا, ایک چلا گیا. چور کی داڑھی میں تنکا یہ الفاظ سننا ہی تھا کہ وہ سر پر پاؤں رکھ کر بھاگا اور سیدھا اپنے ان 2 دوستوں کے پاس گیا جو باہر ایک کونے میں چھپے اس کا انتظار کر رہے تھے. اس نے ان سے کہا, دوستوں میری بات سنو, وہ یقیناً دنیا کا سب سے بڑا جادوگر ہے. وہ جانتا ہے کہ ہم نے پلیٹیں چرا کر قبرستان میں دفن کر دی ہیں. اب ہم نہیں بچ سکتے, ہماری خیر نہیں. آؤ اس کے پاس جا کر اپنے جرم کا اقرار کر لے, شاید وہ بادشاہ سے سفارش کر کے ہمارا قصور معاف کروا دے. یہ تم کیا بک رہے ہو؟ ایک دوست نے کہا. چپ کرو, ایک دوست نے کہا. یہ تمہارا وہم ہے, کل اس کا کھانا میں لے کر جاؤں گا. دوسرے دن جب دوسرا نوکر کھانا لے کر آیا تو میاں بلکڑ کہنے لگے, اے میرے خدا, تیرا رتبہ بہت بلند ہے. 3 میں سے 2 تو میں گن چکا ہوں, اب صرف 1 باقی رہ گیا ہے. دوسرا نوکر بھی یہ سن کر گھبرا گیا اور اپنے ساتھیوں سے بولا, ہاں تم ٹھیک کہتے تھے, وہ سب جانتا ہے, تم دونوں نرے احمق ہو. تیسرا نوکر غصے سے دونوں سے بولا, جو عمر میں ان سے زیادہ اور تجربہ کار تھا, بولا, ہمیں عقل سے کام لینا چاہیے. ممکن ہے بات کوئی اور ہو. کل میں اس کا کھانا لے کر جاؤں گا, پھر دیکھوں گا کہ وہ کیا کہتا ہے. تیسرے دن شام کے وقت یکایک دروازہ کھلنے کی آواز آئی. اس دن تیسرا نوکر کھانا لے کر آیا تھا. میاں بلکر نے بڑی بے دلی سے کھانے کی طرف دیکھا اور بولا, اے خدا, تیرا ہی آسرا, تیرا رتبہ بلند ہے. صرف 3 ہی تو تھے, 2 آئے اور چلے گئے, اب تیسرا بھی جانے والا ہے. تیسرا نوکر یہ سن کر جٹ اس کے قدموں پر گر پڑا اور گڑ گڑا کر کہنے لگا, اے جادوگروں کے سردار, ہم پر رحم کر, ہمیں بادشاہ سے بچا لے. وہ ہم ہی تینوں ہیں جنہوں نے وہ سونے کی پلیٹیں چرائی ہیں. ہم سچے دل سے توبہ کرتے ہیں کہ آئندہ کبھی چوری نہیں کریں گے. جب میاں بول بلکڑ نے یہ سنا تو وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا اور نوکر کی گردن دبوچ کر بولا, ارے او بدماش چور, تم سمجھتے ہو کہ تم میرے ہاتھوں سے بچ جاؤ گے؟ تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ میرا نام ہے میاں بول بلکڑ. جو اڑتی چڑیا کو دیکھ کر اس کے پر گن سکتا ہے, فوراً جاؤ اور ساری سونے کی پلیٹیں لا کر یہاں ڈھیر کر دو. اگر ایک پلیٹ بھی کم ہوئی تو تمہاری گردن تمہارے تن سے جدا کر دی جائے گی. دوسرے دن میاں بول بلکڑ کو پھانسی نہیں دی گئی. اس نے بادشاہ کو سونے کی تمام پلیٹیں واپس کر دی تھی اور چوروں کو بھی پکڑوا دیا تھا. بادشاہ اتنا خوش ہوا کہ اس نے میاں بول بلکڑ کو اپنا وزیر بنا لیا. اب بول بلکڑ ہر وقت بادشاہ کے ساتھ رہتے. دنیا کی ہر نعمت ان کو میسر تھی, پھر بھی وہ کچھ اداس سے رہتے تھے. انہیں یہ غم کھائے جا رہا تھا کہ اگر پھر کبھی اس طرح کی مصیبت پڑ گئی تو کیا ہوگا. آخر وہ دن آ ہی گیا جس کا دڑکا تھا. ایک دن بادشاہ سلامت اپنے باغ میں ٹہل رہے تھے. انہوں نے منہ میں سگار لیا تھا کہ ایک دم انہیں میاں بول بلکڑ کا خیال آیا. انہوں نے منہ سے سگار نکال کر گھاس پر پھینک دی اور اپنے شاہی سپاہیوں کو حکم دیا کہ بول بلکڑ کو فوراً ان کے سامنے پیش کیا جائے. بول بلکڑ بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوئے تو بادشاہ نے ان سے پوچھا, ہاں بھائی میاں بلکڑ, ذرا بوجھو تو صحیح, وہ کیا چیز ہے جو میں نے ابھی منہ سے نکال کر زمین پر پھینکی ہے. یہ سن کر میاں بول بلکڑ کے اوسان خطا ہو گئے اور ان کو اپنی گردن کے گرد پھانسی کا پھندا لپٹا ہوا نظر آنے لگا. بادشاہ سلامت آہستہ آہستہ ٹہل رہے تھے اور ان کے پیچھے میاں بول بلکڑ ہاتھ باندھے چل رہے تھے. خدا کی قدرت, عین اسی وقت جب بادشاہ کا پاؤں جلتے ہوئے سگار پر پڑنے ہی والا تھا, میاں بلکڑ جلدی سے بولے, بادشاہ سلامت, سگار. ارے واہ بلکڑ, تم تو واقعی ہی بہت بڑے جادوگر ہو. بادشاہ نے خوش ہو کر کہا, بتاؤ تمہاری سب سے بڑی خواہش کیا ہے؟ جو مانگو گے آج وہ پاؤ گے. حضور
میں چاہتا ہوں کہ آج سے اپنی جادوگری کے تمام کمالات بالکل ختم کر دوں اور ایک عام آدمی کی طرح اپنی زندگی گزاروں. میرے بادشاہ، میری بس یہی ایک خواہش ہے. بادشاہ چونکہ کول دے چکا تھا اس لیے اس نے میاں بول بلکڑ کو جانے کی اجازت دے دی. میاں بول بلکڑ نے گھر آتے ہی سب سے پہلے اپنے دروازے سے وہ لکھا ہوا بورڈ اتار کر پھینکا اور پھر کبھی کسی سے یہ نہ کہا کہ وہ دنیا کا سب سے بڑا جادوگر ہے.